मेरी 6 बेटियां थीं, 7वीं बार हमल ठहरा तो मेरी सास बोली कि इस बार बेटी पैदा की तो तुझे घर से निकाल दूंगी। मैं हर वक्त परेशान रहती और दुआ करती कि मेरा बेटा पैदा हो। हमारे घर का नौकर बहुत अच्छा और पुराना मुलाजिम था। मैं उससे अपने दिल की हर बात कह दिया करती थी क्योंकि मेरा शोहर मुझे बेटियों की वजह से पसंद नहीं करता था। एक दिन नौकर ने मुझे रोते हुए देख लिया और उसने एक काम करने को कहा जिसे करते ही मेरी रूह लरज गई। उसने कहा कि मेरा नाम मिसबा है, मेरी शादी को 7 साल हो गए थे। मेरी शादी एक बहुत ही अमीर खानदान में हुई थी। मेरे माँ बाप ने भी ना उस खानदान के लोगों को देखा और ना ही किसी और को। वो सब बस इसी बात पर खुश हो गए कि बहुत बड़ा घर है और इकलौता बेटा है, और जहाँ बेटे इकलौते हों वहां पर सारी जिम्मेदारियां भी बहू पर ही पड़ जाती हैं। इस घर में किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन एक चीज ने जीना हराम कर रखा था, और वो ये कि मैंने इस घर का वारिस पैदा करना था। खैर से मुझे शादी के पहले ही साल हमल हो गया। मैं बहुत ज्यादा खुश थी, लेकिन ये हमारे इस माशरे का अलमिया है कि औरत से उम्मीदें कभी खत्म नहीं होती। पहले अच्छी पढ़ाई करे, फिर अच्छी शक्लो सूरत की बनकर रहे, उसके बाद पूछा जाता है कि उसकी शादी होगी या नहीं शादी होगी, तो माँ बनी है या नहीं, और अगर माँ बनी है तो बेटे की माँ बनी है या बेटी की, और अगर बेटी हुई है तो बेटा क्यों नहीं हुआ। औरत की सारी जिंदगी यही सब करते और सुनते गुजर जाती है। मुझे भी अल्लाह ने बेटी से नवाजा। मैं बहुत खुश थी क्योंकि ऐसे लोग भी थे जिनको शादी के 10 साल बाद भी औलाद नहीं नसीब हुई। लेकिन मेरी सास और शोहर बिल्कुल भी खुश मालूम नहीं हो रहे थे। फिर भी उन्होंने अपनी नाराजगी का इजहार ना किया। लेकिन ना जाने किस्मत ने मेरे लिए क्या सोच रखा था। मेरे घर में एक एक करके 6 बेटियां पैदा हो गईं। इस घर को एक हवेली कहना ज्यादा मुनासिब होगा। उस हवेली का एक नौकर भी था जिसे सब असलम कहा करते थे। वो था इस घर में जो मेरा दर्द समझता था। वो कहता था कि अल्लाह ने तो आपके घर में रहमत दी है। वही अक्सर ये खबर बाहर सुनाने आता कि बेटी हुई है, और बदले में मेरे शोहर से थप्पड़ भी खा लेता। आखिर 2 बेटियों की दफा बाकायदा मेरे शोहर और मेरी सास ने बहुत ज्यादा गुस्सा किया। मुझे भी बातें सुनाई और कई हफ्तों तक उनका मूड भी खराब था। अब तो मेरा शोहर अपनी बेटियों को प्यार भी नहीं किया करता था। मेरी सास भी उनको अपने करीब भटकने नहीं देती। उनसे ऐसे खौर खाती जैसे वो उनको हाथ लगाएगी तो उसके हाथ पलीत हो जाएंगे। मैं बहुत परेशान रहती। इस घर में मेरी बेटियों को हर सहूलत हासिल थी। वो अच्छे स्कूल्स में जा रही थी और अच्छा खाती थी, लेकिन कोई उनसे मोहब्बत नहीं किया करता था। इसी वजह से मेरी बेटियां बहुत जिद्दी होती जा रही थीं। अब तो मैंने भी अल्लाह से दुआएं करना शुरू कर दी कि 6 बेटियों के बाद एक बेटा अता कर दे, क्योंकि मैं भी चाहती थी कि अल्लाह मुझे बेटे से नवाजे। लेकिन छठी बेटी के बाद 2 साल गुजर जाने के बावजूद भी मुझे हमल नहीं हो रहा था। एक तो ये कि 6 बेटियों की माँ थी, और अब हमल ना होना मुझे मजीद बातें सुनना पड़ रही थी। मैं बहुत परेशान रहती। जब इंसान बहुत परेशान होता है तो उसे जो भी मिलता है वो उसे अपने दिल की बात कह देता है। इसी तरह मैं अपनी नौकर असलम से अपने दिल की बात कह दिया करती कि मैं आजकल बहुत परेशान हूँ। बस यूं समझे कि मैंने असलम को अपने बारे में सब कुछ बता दिया था कि मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा लगता, क्यों परेशान रहती हूँ। लेकिन असलम ने मुझे अपने बारे में कभी कुछ नहीं बताया। वैसे भी मुझे जानने का कोई शौक भी नहीं था। वो एक बेज़रर इंसान था, उम्र में मुझसे छोटा था, इस घर और इस खानदान का बहुत पुराना वफादार था। उसके बाप दादा भी यहीं पर नौकर के तौर पर काम किया करते थे। मैंने दिन रात दुआएं की, मन्नत मांगी, और फिर अल्लाह ने मुझ पर करम किया। 7वीं दफ़ा हमल ठहर गया। मैं बहुत खुश हुई थी। इसी बात पर खुशी थी कि अल्लाह ने मुझे उम्मीद से कर दिया, नहीं तो अगर ऐसा ना होता तो बहुत बुरा हो जाता। मैं जब भी उम्मीद से होती तो मेरे हमल के 9 माह में मेरा शोहर और मेरी सास मेरे साथ आराम से पेश आया करते। उनकी उम्मीद होती कि सब खैर होगी और अल्लाह हमको बेटे से नवाज देगा। वो इस बेटा बेटी की चाल में ऐसे फंसे थे कि वो डॉक्टर से पता भी ना करवाते थे कि उनके यहाँ बेटा आने वाला है या बेटी। वो कहती थी कि ऐन वक्त पर ही पता चलेगा। शायद उसके पीछे भी कोई डर था। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठी थी कि मेरी सास मेरे कमरे में आई। पहले मुझसे मेरी सेहत दरियाफ्त की और फिर मुझे कहा, देखो, अगर इस दफ़ा तुम्हारे यहाँ बेटा ना हुआ तो हमें कुछ ऐसा करना पड़ जाएगा जिसकी तुमको हमसे उम्मीद नहीं होगी। मैंने पूछा कि ये आप क्या कह रही हैं, क्या करेंगी? मेरी सास ने कहा कि हम तुम्हें इस घर से निकाल देंगे। मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई और मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए।
میں نے کہا کہ اس گھر کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ ماں باپ تو میرے اس دنیا میں نہیں رہے، بھائی بہن بھی کوئی نہیں۔ اگر آپ مجھے گھر سے نکال دیں گے تو میں اپنی بیٹیوں کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ میری ساس نے کہا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے دعا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا ہی پیدا ہو۔ اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو تم اسی حویلی میں ملکہ بن کر راج کرو گی، میں تمہیں بہت زیادہ خوش رکھوں گی، تمہاری بیٹیوں اور تم جو چاہو گی تمہارے سامنے حاضر کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا نہ ہوا تو پھر سمجھو کہ تمہیں آسمان سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا جائے گا۔ میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا دوں گی، میں بالکل حق پر ہوں۔ میں نے تمہیں 6 موقع دیے، اگر 6 موقعوں کے بعد بھی تم ہمیں ایک اولاد نرینہ نہ دے سکی تو اس میں تمہاری غلطی ہے، ہم لوگ تو حق پر ہیں۔ میری ساس کی زبان پر جو آیا انہوں نے مجھے سنا ڈالا، یہ بھی کہہ دیا کہ اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو اسی دن اپنی 7 بیٹیوں کو ساتھ لے کر ادھر سے تمہیں جانا ہوگا۔ میں حیران رہ گئی تھی، وہ اس قدر ظالم کیسے ہو سکتی ہیں؟ اچھی تو یہ میرے ساتھ کبھی بھی نہ تھی، لیکن اتنا ظلم یہ لوگ میرے ساتھ کیسے کر سکتے تھے؟ اسلم کو کچھ دیر پہلے میں نے جوس بنانے کا کہا تھا، وہی دینے شاید کمرے میں آ رہا تھا جب اس نے میری ساس کی باتیں سن لی اور مجھے روتے ہوئے بھی دیکھ لیا۔ جب وہ کمرے میں آیا تو میرے آنسو اس قدر شدید سے بہہ رہے تھے کہ میں ان کو روک نہیں سکی۔ اسلم نے جوس ایک طرف رکھا اور ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا، اس نے سر جھکا لیا۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیے، اس نے کہا بی بی میں نے سب سن لیا ہے، یہ بڑے ہی ظالم لوگ ہیں، ان کے باپ دادا بھی ایسے ہی تھے اور ان کے خاندان کو کوئی بد دعا ہے کہ کئی سالوں تک ان کے خاندان میں بیٹا ہی پیدا نہیں ہوتے۔ بڑے صاحب بھی تو بڑی بی بی کی شادی کے 10 سال بعد پیدا ہوئے تھے۔ میں حیران ہوئی کہ میری ساس 10 سال تک اولاد نہ پیدا کر سکی، ان کو کیا محسوس ہوا ہوگا؟ وہی جواب مجھے محسوس ہو رہا ہے۔ پھر کیا اب وہ میرا درد نہیں سمجھ سکتی؟ اور میں نے تو اس گھر کو اولاد دی تھی، ایسا تو نہیں تھا کہ میں بالکل ہی بانجھ تھی۔ بی بی میں آپ کو ایک ترکیب بتاتا ہوں، یہ بڑا پرانا نسخہ ہے، اس نسخے کے اوپر ہمارے بڑوں کا اور پیروں کا سب پر اس کا بھروسہ ہے، اور کچھ زیادہ کرنا بھی نہیں ہے، صرف رات کو سوتے ہوئے ایک دودھ کے گلاس کے ساتھ تل کے لڈو کھانے ہیں۔ میں شرط لگا کر کہتا ہوں کہ آپ کے ہاں بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ میں نے اسلم کو کہا کہ تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، اس طرح بیٹا کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ اسلم نے کہا بی بی جہاں اتنا کچھ کر لیا وہاں یہ بھی کر کے دیکھ لے، اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو میرا نام بدل دیجیے گا۔ امیر لوگوں میں ایک بڑی خامی ہوتی ہے کہ جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں تو اپنے ناسمجھ نوکروں کے مشورے پر بھی آ جاتے ہیں اور یہ بھی نہیں سوچتے کہ وہ جو مشورے دے رہے ہیں اس کے پیچھے کوئی منطق بھی ہے یا نہیں۔ میں نے بھی اسلم کی بات مان لی اور اس سے کہا کہ روز رات کو دودھ کا گلاس اور تل کے لڈو کھا کر سویا کروں گی، اگر میں کسی دن بھول جاؤں تو تم میرے لیے لے کر آ جانا۔ اسلم نے کہا کہ میں یہ کام اپنی ذمہ داری سمجھ کر کروں گا اور مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ آپ کو بیٹے سے نوازا جائے گا، پھر آپ اس حویلی پر راج کریں گی اور مجھے بھی آپ کی خدمت کر کے بہت خوشی ہوگی۔ بہت سالوں بعد اس حویلی کو کوئی اچھی مالکن ملے گی۔ جیسا اسلم نے کہا تھا میں نے روز رات کو دودھ کا گلاس اور تل کے لڈو کھانا شروع کر دیے۔ پہلے تو مجھے بہت عجیب لگا، لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی اس کا ذائقہ کیسا تھا، یہ کرنا عجیب کام تھا، پر مجھے کسی بھی طرح بیٹے کی ماں بننا تھا، یہی میرا مقصد حیات بن کر رہ گیا تھا۔ اگر میں کسی دن بھول جاتی تو اسلم خود میرے لیے دودھ اور تل کے لڈو لے آتا۔ میرے شوہر کو اس کی بات کی کوئی خبر نہیں تھی، لیکن ایک دن میرے شوہر نے یہ بات نوٹ کر لی اور اس نے کہا کہ یہ دودھ اور لڈو تمہارے لیے آئے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ دودھ ہے، آپ کی امی نے کہا ہے کہ رات کو دودھ پیا کرو۔ میرا شوہر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ ساتھ یہ بھی دعا کیا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو، ورنہ کھانا پینا تمہارے کسی کام نہیں آئے گا۔ کبھی کبھی مجھے یہ سوچ کر بہت تکلیف بھی ہوتی کہ میرا شوہر بھی میرا ساتھ نہیں دیتا، میرے لیے کچھ نہیں کر سکتا، لیکن کم سے کم مجھے تسلی تو دے سکتا تھا۔ اگر مجھے اس کا تھوڑا سا ساتھ مل جاتا تو شاید سکون مل جاتا، لیکن اب سچ تو یہ تھا کہ مجھے اس سے کسی بھی چیز کی امید نہیں تھی۔ اس نے مجھے اپنی ہمسفر نہیں سمجھا، اس نے مجھے بچہ پیدا کرنے کی مشین سمجھا تھا، اسے مجھ سے بیٹا چاہیے تھا۔ میں نے دعا کی کہ اس دفعہ مجھے بیٹا ہی پیدا ہو جس کو میں اس کے حوالے کر کے یہ کہہ سکوں کہ جو تمہیں چاہیے تھا وہ تمہیں مل گیا ہے، لیکن مجھے تم سے کوئی سروکار نہیں ہے اور ہم صرف نام کے میاں بیوی ہیں۔ میں اس دن کا انتظار کر رہی تھی، میں اسے یہ کہنا چاہتی تھی کہ میرے اندر ان 7 سالوں میں بہت نفرت بھر گئی تھی، میں نے پھر بھی کسی طرح سب کچھ برداشت کیا کیونکہ میں بیٹیوں کی ماں تھی۔ سچ کہتے ہیں کہ عورت کی عزت مرد سے ہی ہوتی ہے، اگر وہ بیٹے کی ماں بنے تو اس کو زیادہ عزت ملتی ہے۔
ایک دن میں نے اس حویلی میں بہت کچھ عجیب ہوتے ہوئے سنا کہ میرا شوہر غصے سے چلا رہا تھا کہ اسلم کہاں ہے۔ پتہ چلا کہ وہ گھر نہیں تھا، نہ جانے وہ کہاں غائب ہو گیا، آج تک کہیں نہیں گیا تھا۔ آج میرے گاؤں سے بہت ضروری دوست آ رہے تھے، مجھے اتنے سارے کام ہیں اور یہ کہاں بھاگ گیا ہے۔ میں بھی سوچنے لگی کہ آخر اسلم کہاں گیا ہے، لیکن وہ رات سے پہلے واپس آ گیا۔ اس کو میرے شوہر نے بہت ڈانٹا پر اس نے سارے کام وقت پر کر ڈالے۔ جب وہ رات کو واپس آیا تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم کہاں گئے تھے، تو کہنے لگا کہ بس میں کسی سے ملنے چلا گیا تھا، لیکن مجھے صاف محسوس ہوا کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ جیسے اسلم نے کہا تھا، میں روز رات کو ایک تل کے لڈو کھایا کرتی تھی اور ساتھ ہی اللہ سے دعائیں بھی کیا کرتی تھی۔ میری ساس اکثر لوگوں سے باتیں کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ ہاں امید سے ہے، بس دعا کرو بیٹا ہو جائے، نہیں تو اس کا قصہ تو میں تمام کر دوں گی۔ بس بہت جھیل لیا اس عورت کو۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے سوال کیا کہ اگر اس دفعہ بھی ہمارے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تو کیا واقعی آپ مجھے گھر سے نکال دیں گے؟ میرے شوہر نے 2 پل مجھے دیکھا اور پھر اس دنیا کی سب سے ظالم بات کہہ ڈالی۔ اس نے کہا کہ اس گھر میں میری امی کا حکم چلتا ہے، اگر میری امی کہیں گی کہ تمہیں اس گھر سے جانا ہے تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا، تو پھر یقیناً تمہیں اس گھر سے جانا ہی ہوگا۔ میرے شوہر نے یہ بات اس قدر آرام سے کہی تھی جبکہ اس بات نے میرے دل میں بہت طوفان مچا دیا تھا، لیکن میں اور کچھ نہ بولی اور اتنا کہا کہ ٹھیک ہے، جیسے آپ کو مناسب لگے، اگر یہ آپ کی زندگی ہے۔ آخر یہ آپ کی زندگی ہے، آپ کی حویلی ہے اور اولاد بھی آپ کی ہی ہے۔ ایک دن میں نے کچھ ایسا دیکھا کہ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ رات کا وقت تھا، یہ وہی ٹائم تھا جب اسلم میرے لیے دودھ اور تل کے لڈو لے کر آیا کرتا، لیکن آج اسے آنے میں دیر ہو گئی تھی۔ مجھے نیند آ رہی تھی، میں چاہ رہی تھی کہ میں جلدی سے کھا کے سو جاؤں۔ میرے آخری دن چل رہے تھے، مجھے صبح سے ہی طبیعت میں کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، مجھے بہت زیادہ نیند آ رہی تھی۔ میں بار بار گھڑی کی طرف دیکھتی، لیکن وقت ہے کہ گزر ہی نہیں رہا تھا اور اسلم بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر سوچا کہ خود ہی چلی جاتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ وہ کیا کر رہا ہے، اور اگر نہیں ہے تو خود ہی کچن میں کھڑے ہو کر اپنا کام کر کے واپس آ جاؤں گی۔ جب میں جانے لگی تو میرے شوہر نے مجھ سے پوچھا کہ اس وقت کہاں جا رہی ہو، تو میں نے کہا کہ میں ذرا ٹہلنے جا رہی ہوں، میری ٹانگوں میں بہت ہی کھچاؤ ہے، تھوڑا چلوں گی تو آرام ملے گا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جاؤ۔ وہ خود کوئی کتاب پڑھنے میں مصروف بیٹھا تھا۔ جب میں کچن کی طرف آئی تو کچن کی کھڑکی سے میں نے ایک منظر دیکھا، جس منظر کو دیکھ کے میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں حیران ہوئی، یہ سامنے ایک ٹرے رکھی تھی جس میں دودھ کا گلاس رکھا تھا اور اسلم کے ہاتھ میں تل کے لڈو تھے جس پر وہ کچھ پڑھ کے پھونک رہا تھا۔ پھر دودھ اور تل کے لڈو کو اس نے ٹرے میں رکھا اور اسے اٹھا کر باہر آنے لگا کہ اس کا مجھ سے سامنا ہو گیا۔ مجھے دیکھ کر وہ ایسے چونکا جیسے کوئی چور پولیس کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ کہنے لگا کہ بی بی جی آپ کے کمرے میں ہی آ رہا تھا، یہ لے اس کو کھا لے۔ میں نے اسے یہ نہیں کہا کہ میں نے اسے یہ سب کرتے ہوئے دیکھ لیا ہے، پر میں نے کوئی لحاظ رکھا۔ میں نے کہا کہ تم جو کر رہے تھے میں نے دیکھ لیا۔ کیا کر رہے تھے تم؟ کیا تم مجھ پر کوئی جادو کر رہے ہو یا تمہیں یہ کرنے کے لیے کسی اور نے کہا ہے؟ کہیں تمہیں یہ کرنے کے لیے میری ساس نے تو نہیں کہا؟ وہ جان بوجھ کر مجھ پر کچھ ایسا عمل کرواتی ہے جس سے بیٹی پیدا ہوتی ہے تاکہ مجھے اس گھر سے نکال کر اپنے بیٹے کی دوسری شادی اپنی بھانجی سے کروا سکے۔ تم تو خاندان کے پرانے نوکر ہو، تم ضرور ان لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے ہو۔ اس حویلی میں تو نہ جانے کتنی آتی ہوں گی اور کتنی جاتی ہوں گی۔ میں بھی اس گھر کی ایک عورت ہوں، جو آج ہے کل نہیں، جو جیے یا مرے اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو پھر ایک نوکر میرے لیے اتنا پرخلوص کیسے ہو سکتا ہے؟ میں پاگل تھی، تمہاری باتوں میں آ گئی۔ میرے منہ میں جو آ رہا تھا میں بولتی جا رہی تھی۔ وہ بار بار نہ میں سر ہلا رہا تھا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں غدار نہیں ہوں۔ ہاتھ جوڑ کر ونتی کر رہا تھا، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میں نے ٹرے کو ہاتھ مارا اور دودھ اور لڈو نیچے گرا دیا۔ شور سے میرا شوہر بھی سیڑھیوں تک آ گیا۔ میں اپنے شوہر کو کہنے لگی کہ اس شخص کو اس گھر سے نکال دو کہ اچانک میرے پیٹ میں بہت شدید درد ہوا اور میں لڑکھڑا کے گر پڑی۔ میرا شوہر میری طرف بڑھا اور دائی کو بلایا گیا۔ میری ابھی تک کی ساری ڈیلیوری گھر میں ہوئی تھی، لیکن اس دفعہ میری حالت بہت خراب تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرے بس کا کیس نہیں ہے، اس کی طبیعت بہت خراب ہے، یہ مر جائے گی، اس کو ہسپتال ہی لے جاتے ہیں۔ میرا شوہر ان سب کے خلاف تھا، لیکن میری جان کو بنی میرے شوہر نے اجازت دی۔ مجھے ہسپتال لے کر جایا گیا۔ جب ڈیلیوری کا وقت آیا اور میں نے اپنی اولاد کو دیکھا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ بھی ایک بیٹی تھی۔ میں بری طرح پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے۔
जब अचानक वहाँ एक औरत आई और उसने मेरी बेटी को उठाकर वहाँ पर एक बेटा रख दिया। मैं हैरान रह गई क्योंकि मैंने उस औरत को पहले कभी नहीं देखा था। उस औरत ने कहा कि मैं असलम की बीवी हूँ और जब आपको अल्लाह ने उम्मीद दी थी उन्हीं दिनों में मुझे भी उम्मीद मिली। मेरे 4 बच्चे सारे के सारे ही बेटे हैं। मुझे अल्लाह से इस दफा बेटी की उम्मीद थी, लेकिन अल्लाह ने मुझे फिर से बेटे से नवाज दिया। लेकिन मुझे असलम ने सारी बात बताई और उसने कहा कि हमें ये बेटा बड़ी बीबी जी को देना होगा। उसने सब कुछ प्लान किया था, वो सब कुछ जानता है। मैं पहले से तैयारी करके आई हूँ। ये बच्चा 2 दिन पहले ही पैदा हुआ है, इसलिए बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा ये आपका बच्चा है या मेरा। उसने अपने बेटे को मेरी गोद में डाल दिया। मैं रोते हुए बमुश्किल हाथ जोड़े, उसने मेरा हाथ पकड़कर नीचे कर दिया। उसने कहा कि आप हाथ नहीं जोड़े। मैं तशक्कुर से रो रही थी, लेकिन जब उसने मेरी बेटी को उठाया तो मेरा दिल बैठ सा गया। मैंने उसे कहा कि तुम में मुझे अपना बेटा देने की हिम्मत है, लेकिन मेरी बेटी को मुझसे दूर ले जाओगी, मैं ये बर्दाश्त कैसे करूंगी। उसने कहा कि आप फिक्र ना करें, मैं इसको अपनी औलाद की तरह पालूंगी। वो मेरी बेटी को उठाकर उसी दरवाजे से निकल गई जहां से आई थी। मैंने डॉक्टर से भी बात कर ली, डॉक्टर को समझा दिया। डॉक्टर ने कहा आजकल ऐसे लोग इस दुनिया में नहीं होते। अगर इस तरह आपका घर बचता है तो मैं अपनी जबान बिल्कुल भी नहीं खोलूंगी। और मैं तो डॉक्टर हूँ, मैं रोज इस तरह के लोगों को देखती हूँ। जब बेटियां पैदा होती हैं तो लोग बुरी तरह रोना शुरू कर देते हैं, बल्कि तकरीबन मातम करना शुरू कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। असलम ने अपना काम कर दिया। वो वाकई एक वफादार नौकर था। मेरे शोहर और सास को जब पता चला कि मैंने बेटे को जन्म दिया है तो वो बहुत ज्यादा खुश हुए। जैसे मेरी सास ने कहा था, मुझे मलका की तरह ले जाया गया और मेरी हर बात मानी गई। और मेरा शोहर अपने बेटे को पाकर खुश था और मेरी बच्चियों से भी बहुत मोहब्बत करने लगा था। आज मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई और मैं घर आ गई। मैंने असलम को कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने ना जाने तुम्हें क्या क्या नहीं कहा। उसने कहा कि बीबी जी कोई बात नहीं, मैं आपका हाल समझता हूँ। उस दूध और तिल के लड्डू का इस बात से कोई ताल्लुक नहीं था, बस मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी औलाद आपकी झोली में डाल दूंगा। लेकिन अगर मैं ये बात आपसे पहले करता तो ना जाने आप क्या सोचती। साथ ही मुझे ये भी उम्मीद थी कि अल्लाह आपको बेटे से नवाज देगा। लेकिन जब हमें पता चला कि आपकी बेटी पैदा हुई है तो मैंने अपनी बीवी को फौरन से भेजा। मैं शादीशुदा हूँ, लेकिन मैंने ये बात कभी किसी को नहीं बताई। आपकी बेटी हमारे घर में महफूज है और हमें 4 बेटों के बाद जब बेटी मिली है तो जाहिर है कि वो तो हमारे घर की रानी बनकर रहेगी। आप फिक्र ना करें, आपसे मिलवाने के लिए लेकर आया करूंगा। मेरी सास और शोहर को जो चाहिए था वो मिल गया था। मैं इस घर की मलका तो थी, लेकिन मेरे तेवर बदल गए थे। मैं उनको अब जूते की नोक पर रख रही थी, उनकी हर बात का जवाब देती थी और वो भी चुप करके सुन लेते। फिर किस्मत ने बाजी पलटी और एक दिन मेरे साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो गया। मेरी सास और शोहर गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहे थे कि उनकी कार हादसे का शिकार हो गई और वो दोनों इस दुनिया में नहीं रहे। मुझे अपने शोहर के जाने का बहुत अफसोस हुआ। मैं कई महीनों तक उसका सोग मनाया करती। अब हवेली की मालकिन मैं थी, ये सारी हवेली मेरी हो चुकी थी। मैंने असलम और उसकी बीवी बच्चों को गांव से वापस बुलवा लिया और अपनी बेटी को अपनी आंखों के सामने बड़ा होते देखने के लिए उनको भी इस घर में रहने के लिए कहा और आहिस्ता आहिस्ता अपने गांव की सारी जमीन और हवेली बेच दी। हमने शहर में जाकर घर बना लिया। शहर में जाकर मैंने सबको यही कहा कि असलम मेरा सगा भाई है। वक्त के साथ साथ बच्चियां और असलम का बेटा जवान हो गया तो मैंने उसकी शादी अपनी सबसे छोटी बेटी से करवा दी। इसी तरह मुझे अपनी बेटी भी वापस मिल गई। सारी दुनिया यही जानती है कि असलम मेरा भाई है। फर्ज तो उसने भाइयों से बढ़कर अदा किया है, ना सिर्फ मेरी मदद करके बल्कि इन बच्चों की परवरिश करने में भी उसने हमारी बहुत मदद की है। अब हम सारे असलम के बच्चे और मेरे बच्चे आपस में एक दूसरे के साथ खुशी खुशी रहते हैं। हम सब बहुत खुश हैं। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए। अपनी राय देना चाहें तो कमेंट्स कीजिए। अच्छी लगे तो शेयर कीजिए। इसके साथ साथ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त मिल सके। शुक्रिया।